یا اللہ از بخش بیمارن شفا یا اللہ از کر گوری مالن پر دپوشی نین احرات نوجوانان میں اتی اسلامیہ دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانان گرامی اللہ تبارک و تعالی اس کن چو لاکھ لاکھ شکر تو سنا یہ اللہ تبارک و تعالی ایسے بے ایک لیکن یت جمعن کس موقع پر جمع گسنو توفیق عطا کو اور بے اسم حمد و ثنا پت لاتیتا درود و نہند جناب حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و صحابی و سلم البر این جس محبت اس عشق اس تو لول اسمان تو اکتبو یہ جمع سب دے میانے عزیز ساتھیو پیجم کی جمعہ ہوئی تھی میں بیان کران ایم و منافقوں دوک دیت جنابی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم بلکہ اللہ تبارک و تعالی و تدرن ایمان نبی ایم کیا دوک دیت خدایست ایمان والی بلکہ ایم چو دوک دیمان پین پانس پانے تبارحال یو ایم موضوع چون بہنا تو ایم نوڑکیں بیان کرام کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میں کیا فرموئی من منافقین المتلق میں دب گوڑائی کہ آگو کفر ایشن نیمان مشرک تو ایشن نیمان انکاری کرام بیاگو صفحس منزی ایسیت اور مسلمانن ایمن ایمان والین ایمن نماز برن والین سیجن دنکھ دیمان ایمن چھ بڑبار سزا ایمن چھ بڑبار وعید تیم چھ جہنم کس سکس منز ان المنافقین فی درک اسفل من النار قرآنن پر بیان دبنیم دزن ناری جہنم کس سکس یعنی سب سے نچلا والا طبقہ جو ہے یم گسنتو ویری منافق کیسے مشترو یا سا
یہ بعض اوقات دون علاقات دیوان لڑائی تھوئے برحال قرآن کریم جو واضح ملو گوڑائی کہ یم اس یم مومنن نش گئی یم اوان یم اس چو تحی سوئی پت یم شیطانن نش گئی یعنی پنن پیروکارن نش گئی وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ یلیم شیطانن نش گئی یعنی ابو جہل عتبا شیبا امی بن خلف یلیم یمن نش گئی یمن اسمنان اشتائی سی تیمو ونک تلکیاج ونو تی ہمن اشتائی سی یعنی ایمان والن تلکیاج ونو تی دیمن اشتائی سی اسی کیاج ونو نا اشتائی سی یہ کیا چھو اور تی آگ زنگ تھوان تی اور تی آگ زنگ تھوان آت کیا وجہ چھو آت کیا ریزن چھو یہ وجہ اور قرآن کرن بیان یہ وجہ اور واپس ایمان قالو انا معکم انما نحن مستہزئون اے ایسا اس کی منصید کران مزاک ایسا اس کی منصید کران کمن سید اس مزاک کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھ پہ اتنی کہ ماں واضح بوزو کہ یہ من منافقوں کو چلیج وال تحت علم اس یس علم عطا کر پروردگار عالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلمك ما لم تكن تعلم اي نبي عليه الصلاه والسلام سر هجنوك پروردگار سو علم یسن تو زانینی اوسو کیا رسول اللہ گو اگرود نمائی آپ در نسبات مگر یہ منافق اس تو ایتی انکار احجست علم اس کرام پجمی جمعہ اگر تو یاد آئیسی یہ موکر اعتراض کہ حضور علیہ السلام و حسن پر بیان تو پن پروردگار عالمین حسن ہوئی میں تیم انسان یہ مون امزن چکر جانا ایمان تو اچھا یار پیت بھی جمع تیم انن تو اگر ایمان تیم تو سورت آئی میں ہاون تیم لک آئی میں ہاون یہ فرمو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر خازن فرمانا یہ حضور علیہ السلام و یہ بیان کو یہ منافق اس احمد یہ بیان موقع یہ منافق اس احمد دبو خدا ایمان اندج گئی کتھا ایمی چھنے یہ کی بات ہوئی اسمز کچھ منا دے تو کچھ چھنے اللہ یعوذ باللہ کم اس کو رکھ چلی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی چلینج امی حضور علیہ السلام اس آو کرن نبی پاک علیہ السلام کھت میں پریشنی پس بڑی وہ سکات گوشی مبارکہ یہ قرب پچ میں جمعہ تو بیان اس تجمائن کرن کہ تو اچھا یاد یہ کافر کے ہیں کہ حضور علیہ السلام کھت میں پریشنی پس پھر حضوروں کو بیان اور تو احمد چاکا ہی اس میں سوال کہیں حضوروں کو بیان تو احمد چاکا ہی اس میں سوال کہے فَوَاللَّهِ لَا تَسْأَلُونِي عَنْ شَيْءٍ بخاری شریف کی گواہ نبی پاک علیہ السلام کے منبر شریف اندر تم نے خدا کی قسم کریو سوال جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیز اس متعلق تو پرسن چھو پوچھو قیامت کے صبح تک جو ہونے والا ہے مصطفیٰ منبر شریف پہ اس کی یہاں پہ تم کو نشان دی کر یعنی یہ کو حضور علیہ السلام پنی علم اکمن بول بالا یہ مکر اتام اعتراض یہ من از بتا کہ یہ کہنے بھیان میں کہ ایوی شانی یہ بات ہی منا پھر دوستو تو مسامان وَبْدَلَالَتَ بِالْهُدَى دپن یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے یہ میں چھتے ملک یہ میں ہدایت بگر ہدایت بدل کیا کر اختیار گمرہی کیا کر اختیار یہ منوں سے رکھوں نے ہدایت مگر یہ کیا گئے گمرہ کیا جتا میں پر قرآن بیان دبنی آج سکتاب یہ چھو سکتاب میں تو مولا پس دبنی اتمن ہدایت چھو یہ اتمن میں تو خدایا کمن دبن للمتقی کمن
پرہیزگار نہیں خطر، متقین نہیں خطر، تقوی گزار نہیں خطر، ہمایوں تقوی گزار کام گئی دنیا کو سوئی بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ یستا جسے کی بیڑ ترام نہ آو تمہن نہ آس اے بلال ترامن محمد رسول اللہ ترامن ذات پاک حضرت اللہ اور وہ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ ابن خائی کافر اگر میں نفس جسم ٹکر ٹکر تکریوں لیکن میرے دل میں نبی کی محبت نہیں نکلنے والی کیا جب میں چھسو ادا کرمت جناب محمد رسول اللہ کیا جی منچو تاوائی منچو اڈمو تاماد جناب نبی پاک علیہ السلام خدا مدبن اولائک اللذین اشترا مدلالت بالہنا اے میانی نبی آتمن چکے اندکتے ہوئی من ہدایت بدل کیا کر اختیار گمرہی کر اختیار یم گئی گمرہی کنیا نبی اللہ یم گئی من بی من کافر سیدی یم گئی شراب چون یج مہلا روی کرے ایمن باشو زہرہ چھپوئی دیج ملنانا اوہ یا دنیا اس پت پت پکن والو دنیا اس من شراب چون والو بکیتی کرن والو بے حیائی کرن والو یہ دنیا چھو عارضی یہ دنیا چھو عارضی اوہی فرمو سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ عنوار دبن حضورم چھتری لگا دنیا سلات جس مست دور کرم صدیقی اکبر بطرس میں مابو بائی خصوص یامن یہ مصفن بائی سیدن جس زیر دبن صدیقی اسما مدنیا اندگین میں دی بائن تلگن جائی دبن جس مست جائی کے دبن احمد ونمن دنیا یا رسول اللہ جب جوہد پنن پان منش مگر یہ نواجن چرنیشن یہ نواجن امت بچائن منش پنن پان بلکہ تمہن گیسے گھلیب کیا دنیا آل چمین چوان اسمان نماز پر دپن پھر ساتھی جن میں دمس کرن کو حجی آل چمین بوئی زمامن تلہ قرآن اس کر تلاوت دپا پھر ساتھی جن رات اس بے موبائل اس پر لیکن قرآن اس تلاوت کرنے کے رات اس چلائی پھیل بک رات اس چلائی مقصد رات اس چلائی نہ جانے کیا کیا مگر یام قرآن اس تلاوت کرنے چوہر جو آتا یہ منچوان سے جن کو لگبا اما یہ کل کمنوز گبا اما یہ کل اس گود کمنوز کرا یہ اس یمنی منافقینن کرا قرآن پہی دوست من کھسان کلس گبا قرآن پہی دوست من کلن گود کرا قرآن پہی دوست من گسان گے کرے مگر اٹھون قرآن پران کنو مودو قرآن پران کن کوئی سور اے میانی جوان میانی عزیز میانی بھائی یہی قرآن اس تلاوت کران کرانا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بارگاہ من کران سے انتجا رب دبا اولائک الذین اشترا اتمنچی کیا لکھتے ہوں یہ وہ ہدایت بادل کیا رہتا گمرہی اتنو تو ہی گمرہی رہتے ہوں اتنو تو ہی بے حیائی رہتے ہوں اتنو تو ہی بے حیارہ پینے ہوں نا تو بنزل تاگدائی جناب حضرت محمد بس سودا کریو جناب نبی پاکس اس حضور انہوں بنیو جنب یار سوی بنیو ذات پاک حضرت اس نبی سن بنیو اس میں اس محبوب علیہ السلام و السلام سن بنیو قسم پر خدا وہ کبھی اللہ کا نہیں بن سکتا اس نقص چھاری جناب محمد رسول اللہ یہ اس میں نقصی شو
یارا یوہی کیا یاران نبی تراہن مجین اسمان پانے کا سکھ حبشا اللہ دبا یتھی آلے بو سیدنا بلال حبشی ہیں من لوگ اسنو گئی قرار خاندھائرین وصف میانی آر اور اے آر بیمار چھو دنس نا مجیم نیت سکون دنس کیا جی دنس تاجدارن بلو نس تاجدارن بلو نس یا چھو محبت یا چھو اٹیچ میں با خدا چھوس با خوشی چھوس نبی سند غلام بچوس نبی سند غلام مگر گوس میں اوری ونونی حیات نبی یہ نبی گوس میں اوری ونونی کمار سے واقعی شخص میں ون غلام واقعی شخص میں ون داغدار واقعی شخص ناد پرن وول جناب نبی پاک علیہ السلام و السلام جگر میں گمو سارے دوا کبری بس اگر نظر نہ کر دو سلیح میں درد سری بس اگر نظر I'm